खुदा के मुबारक लोगों, खुदा की पाक और पवित्र प्रजा, खुदा के बेटे और बेटियों, मेरे आदरणीय बुज़ुर्गों, प्यारे बहनों और भाइयों, खुदा का धन्यवाद करें आज की मीठी सुबह के लिए, आज की खुशनुमा सवेर के लिए जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी के साथ जोड़ी और हमें अपने में मजबूत रखा, हमें आज का दिन बख्शा कि हम खुदा के तख्त के सामने आकर के आज के दिन को, आज की सारी बरकतों को ले सकें। आज इतवार का दिन है, 11 मई 2025 है और ईस्टर के बाद का तीसरा इतवार है। आपको आज का इतवार मुबारक हो। मैं खुदा का शुक्रगुजार होता हूँ। हम सब मिल कर के खुदा के शुक्रगुजार होते हैं कि पिछले 2 दिनों में जो हिंदुस्तान के लोगों पर, जो हिंदुस्तान के बशर पर जो तनाव रहा है, खुदा की मेहरबानी से वो ठीक हो गया है। हम सब मिल कर के खुदा का धन्यवाद करते हैं। खुदा ने आप सबकी दुआओं को सुना है। आपकी दुआएं जो हैं खुदा के तख्त के सामने पहुंची हैं और दोनों देशों पर खुदा का रहम हो गया है। मैं दोनों देशों को, अपने देश हिंदुस्तान को और पाकिस्तान को बधाई देना चाहता हूं। दोनों देशों के अवाम को बधाई देना चाहता हूं कि खुदा की दी हुई सूझबूझ के साथ अमन और शांति जो है वो बहाल हो गई है और हमेशा इसी तरह चाहते हैं कि अमन और शांति इसी तरह बना रहे, ताकि खुदा दोनों देशों को अपने पाक और पवित्र हाथों में संभाल करके रखे। आज का वचन, आज का कलाम जो मेरे लिए और आपके लिए आ गया है, पहला कुरिन्थियों उसका 15वां अध्याय है, उसकी 57 आयत है। द बुक ऑफ फर्स्ट Corinthians चैप्टर 15 वर्स 57 लिखा गया है कि खुदा का धन्यवाद हो जो प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है। सो हे मेरे भाइयों, मजबूत और स्थिर बने रहो और खुदा के कामों में बढ़ते चले जाओ। But thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brothers, sisters, be steadfast, immovable in the work of the Lord Almighty. खुदा का कलाम है, पढ़ा गया, सुना गया, समझा गया, ग्रहण किया गया। खुदा की बरकतें इस कलाम पर अब से हमेशा हमेशा तक बनी रहे। खुदावंद अपने कलाम में फरमाता है कि यदि मेरी प्रजा के लोग, मेरे बेटे और मेरी बेटियां जो मेरे कहलाते हैं, मेरी सुनकर अपनी बुरी चालों से फिर जाएं, अच्छे काम करें, भले काम करें, तो मैं उनका पाप माफ करके उनके देश को ज्यों का त्यों कर दूंगा। माय डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों और बुजुर्गों, मैं दोनों देशों के अवामों को खुदा के पाक और पवित्र हाथों में रख देता है कि खुदा इन दोनों देशों को फिर से ज्यों का त्यों करे, फिर से बहाल करें, फिर से नई फिजाएं हों और नई खुशियों के साथ हम खुदा का धन्यवाद करें। खुदा फिर से उन सबको खुशियां अता करे और अपने पाक और पवित्र हाथों में मजबूत रखे और खुदा उन्हें तौफीक दे, उन्हें अक्ल दे, बुद्धि दे कि एक दूसरे के साथ मिल कर के और तनाव को ख़त्म करके, इन लाइन ऑफ कंट्रोल्स को ख़त्म करके
ان کی نگرانیوں کو کم کر کے آپس میں میل ملاپ کی جو روح ہے نا وہ رکھیں۔ انہی شبدوں کے ساتھ میں آج کے اس چھوٹے میسج کو یہیں پر پورا کرتا ہوں۔ خدا کی پاک اور پوتر مرضی کے ساتھ خدا آپ سب کو بہت برکت دے، آشیش دے۔ آمین آمین۔ دعا کا وقت ہو گیا ہے، آئیے ہم دعا کریں، خدا کے تخت کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں اور خدا کے شکر گزار ہوں آج کے دن کے لیے، آج کے موسم کے لیے، آج کی فضاؤں کے لیے، آج کی زندگی کے لیے، آج کے موقع کے لیے، آج کے سمے کے لیے۔ اپنے آپ کو نیواں کریں، ہستے ممور جو لوگ گھٹنوں پر آنا چاہتے ہیں وہ گھٹنوں پر آ جائیں، خدا کا دھنیہ واد کریں۔ خداوند آسمانی پتا، تیرا دھنیہ واد ہے آج کی میٹھی صبح کے لیے جو تو نے ہماری زندگی کے ساتھ جوڑی اور ہمیں زندوں کی زمین پہ رکھا، امن اور بحالی عطا کی ہے، ہمیں خوش اور خرم کیا ہے۔ خداوند آج خاص طور پہ دعا کرتا ہوں ان دونوں دیشوں کو اپنے پاک اور پوتر ہاتھوں میں رکھنا پرمیشور مان، جو شیطان کی یکتیاں کام کرتی ہیں ان شیطان کی یکتیوں کو ہم سے کوسوں دور رکھنا۔ خدا باپ آج جو تیرے بچے سامنے بیٹھے ہیں ان کے دل کے خیالوں کو پاک کر، پوتر کر، تاکہ روح اور سچائی کے ساتھ تیرے سامنے آ سکیں، تیرا دھنیہ واد کر سکیں۔ پربھو پرمیشور ہم ان کی ساری ضرورتوں کو پورا کرنا، ان کے دل کے خیالوں کو پورا کرنا، ان کی منوکامناؤں کو پورا کرنا۔ آج اتوار کا دن ہے، اتوار کی ساری برکتیں جو ہیں پرمیشور مان ان کو عطا کرنا۔ میں خاص طور پہ رانی مکڑ کے لیے، پربھو سریش مکڑ کے لیے تو نے انہیں صحت مندی دی ہے، انہیں اپنی حفاظت میں رکھا ہے، تیرا دھنیہ واد دھنیہ واد دھنیہ واد۔ آج جتنے بچے تیرے سامنے بیٹھے ہیں پرمیشور مان، جو کوئی سوال لے کر کے آیا ہے اس کے سوال کا جواب دیجیے، اپنے پاک اور پوتر ہاتھوں میں رکھ کر کے ان کی سارے دل کے خیالوں کو پورا کیجیے۔ جو سفر میں ہیں ان کے سفر کو مبارک کریں، جو بچے آج جنمے ہیں پربھو ان بچوں کے ساتھ ہونا، ان کی ماؤں کے ساتھ ہونا پرمیشور مان، اور سب کو اپنی برکتوں سے لبریز کرنا۔ اس مسیح یسوع کے نام سے مانگتا ہوں جو ہمیں اس طریقے سے دعا کرنا سکھاتا ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسماں پہ ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمانوں پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں۔ آمین آمین۔ اپنے پاک اور پوتر ہاتھوں کو سورگ کی اور اٹھائیں۔ خدا آپ کو برکتوں سے بھرنے کے لیے جا رہا ہے۔ خدا کا اطمینان جو میری اور آپ کی سمجھ سے بالکل باہر ہے، آپ کے دلوں کو، آپ کے خیالوں کو، آج کی زندگی کو، آج کے موقع کو اپنی پہچان اور اپنی محبت میں محفوظ رکھے۔ اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح پاک کی رفاقت اور شراکت آپ سبوں کے ساتھ، کل کائنات کے ساتھ، سبھی ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر کے ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ آمین آمین۔ آج اتوار کا دن ہے، اپنے چرچز میں جائیں، اپنی کلیسیا میں جائیں، خدا میں سلامتی کے ساتھ رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنے پریواروں کا خیال رکھیں، اور آج دن بھر میں خدا کے پاک اور پوتر کلام کو اپنی زندگی میں کام کرنے دیں۔ خدا کی برکتوں کے ساتھ رب رکھا۔